Thank you for staying with us. We are back from the break और बात हो रही थी कि इंसानियत और फ़र्ज़ और बाकी चीज़ों की के डिमांड्स की. तो मैं हमारे जो पैरामेडिक्स के यहाँ पे पैरामेडिकल के जो स्टाफ आया वो भी हमारे साथ हैं और 30 दिन हो गए इनकी हड़ताल को और हुकूमत की तरफ से अभी तक कोई नुमाइंदगी नहीं है और कोई इनकी तरफ से कोई आगे पॉलिसी मेकिंग नज़र नहीं आ रही है. और मेरी रिक्वेस्ट होगी खादिम आला से कि वो प्लीज़ इनको इनकी सुने ताकि इन ये छोटे छोटे मसले हैं इनके लिए कोई ऐसी एक कमेटी बना दें जो नेगोशिएट करे इन लोगों से. और ताकि ये मुझे खूबसूरत बात ये लगी है कि इनका जो इन्होंने जो हड़ताल की है वो बहुत पुरअमन है. कोई उसमें रोड्स नहीं है और कोई चीज़ें नहीं टूट रही, कोई रक्शे नहीं जल रहे, कोई बसों को आग नहीं लग रही कोई, और इसलिए शायद इनका कुछ हो भी नहीं रहा है. तो मेरे ख्याल में हमें उस तरफ नहीं जाना चाहिए, हमें इनको मजबूर नहीं करना चाहिए कि हम इनको इस तरफ भेजें. आप खादिम आला हैं और जब खादिम आला हो तो रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत आला होती है कंधों पे. तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसमें नज़रसानी करें और इनकी बात सुनें और कम से कम वक्त में इसको इस मसले को ख़त्म किया जाए. आपके पास हम दोबारा आते हैं, हम आपसे बात करते हैं. अभी आप ब्रेक से पहले आपने कहा कि जी बाहर लेके जा रहे हैं डॉक्टर्स को, ज़्यादा पे लेके जा रहे हैं, ज़्यादा डबल पे लेके जा रहे हैं. तो बात फिर पैसे की आ गई. Technically, it's all about the money. नहीं, it is all about the healthcare system, sir. Basically, अगर यहाँ डॉक्टर नहीं होंगे आपके पास तो अस्पताल, इन्होंने बिल्डिंग्स बनाई, बड़े अच्छे काम किए, इन्होंने मेडिकल कॉलेजेस 4 नए बना दिए. ये नहीं देख रहे कि उनमें डॉक्टर्स नहीं है, ये नहीं देख रहे कि इनमें कंसल्टेंट्स नहीं है. ये कहते हैं कि यार किसी को भी ओवरऑल पे आगे खड़ा कर दो, खैर सीट फिल कर दो. दे आर नॉट रियलाइजिंग कि जो एक्सपीरियंस्ड लोग हैं दे आर लीविंग द कंट्री, दे आर लीविंग द कंट्री फॉर अ बेटर फॉर्चून. उनको भी पैसे चाहिए. बेटर फॉर्चून. हाँ जी, दे आर लीविंग द कंट्री. जी बिल्कुल जी. देखें मसला वही आता है कि मैं थोड़ी सी आपकी बात ये करूँ कि ये कुछ आला तरीन डॉक्टर हैं दुनिया के जिन्होंने इजराइल ने गाजा स्ट्रिप पे जब हमला किया था और उसको तबाह किया था तो उस पर ये जनवरी 2009 में इजराइल ने बॉम्ब किया शिफा हॉस्पिटल गाजा में और बहुत से पेशेंट्स की डेथ हो गई, डॉक्टर्स की डेथ हो गई वहाँ पे. लेकिन उन्होंने क्या किया कि वो वॉर जोन से वो भागे नहीं, वो वॉर जोन से भागे नहीं. उन्होंने पलंग चीज़ें पकड़ के एक और जगह पे कैंप लगा के अपना हॉस्पिटल ऐसे ही. यदि हम लोग भी ऐसे ही सर्व कर रहे हैं. आप अस्पतालों के हालात देखें, जाके एक बिस्तर पे 5 मरीज हैं, डेली 2,500 हज़ार मरीज एमरजेंसीज में आ रहा है. और जिस हालात में हम लोग चेक कर रहे हैं, देखिए पब्लिक की जो ख्वाहिशात होती है, हॉस्पिटल्स नहीं है वो हुकूमत की प्रॉब्लम. सर ये वो एक देखिए पॉलिसी सर्विस तो हम दे रहे पॉलिसी हैं नहीं है. मैं ना, मानता हूं सर्विस प्रोवाइडर्स तो हम लोग हैं. अगर हम सर्विस आपका प्रोवाइड जो कर रहे रिश्ता है, हैं मैं सिर्फ उस रिश्ते पे बात कर रहा हूं. मैं कोई ना यहाँ पे कोई पॉलिसी मेकर बैठाया गया है, मैंने यहाँ पे किसी बंदे को नहीं बिठाया. हॉस्पिटल्स कम है, नहीं हो रहा है, फना हो रहा है. वी आर जस्ट आपके ऊपर हम एम्फसाइज कर रहे हैं कि आप हमारी उम्मीद हैं, आप हमारे सर हम सर्विस दे रहे हैं, आपकी उम्मीदों से ज्यादा. सर जिस तरह ये ओथ के सारे पॉइंट्स आपने पढ़ के सुनाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कम्युनिटी में हॉस्पिटल में 100% इस पे अमल हो रहा है. हमारे जो पेशेंट्स आते हैं 36 घंटे लगातार ड्यूटी करते हैं, पूरा हफ्ता वार्ड्स में रहते हैं. ऐसे यानी कि इतने पैथेटिक कंडीशंस में पेशेंट्स आते हैं, उनकी सफाई भी करते हैं, उनका ख्याल भी रखते हैं. लेकिन मसला ये है कि जो प्रॉब्लम्स हमारी इतनी पेश आती हैं उनको हम किस तरह जो है गवर्नमेंट के लेवल पे लाएं, किस तरह हम आवाम का भी फायदा करें, हम अपनी हेल्थ सिस्टम को बेहतर बनाएं. हमारा हेल्थ सिस्टम ये है कि जब तक तो हम मैट्रिक में FSC में होते हैं, इंटेलिजेंट बच्चे हैं, सारे अच्छे मार्क्स लेते हैं, गवर्नमेंट उन्हें सारा आंखों पे बिठाती है, बाहर के विजिट भी करवाती है, हमें एजुकेशन भी देती है. लेकिन जो ही हम ग्रेजुएशन कर लेते हैं, MBBS कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद स्टेलो जैसा सलूक करना शुरू कर देते हैं. जॉब यहाँ पे मिलती नहीं है, वर्किंग एनवायरनमेंट बहुत पैथेटिक होता है. इस तरह के 36 घंटे लगातार ड्यूटीज लेते हैं और पे भी नहीं देते. बहुत से लोग हैं जो हमारे पे के बगैर काम कर रहे हैं और फिर भी वो सर्व कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और अपनी जेब से पैसा लगाते हैं कई पेशेंट्स पे. इसके अलावा असल में मसला ये हो रहा है कि आप समझ रहे हैं कि मैं हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ. नहीं, मैं हुकूमत को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा हूँ, मैं आवाम को रिप्रेजेंट अपने मसाइल भी बता रहे हैं. यहाँ पे मैं अपना गिला लेके बैठा हूँ. यहाँ पे बिल्कुल सिक्योरिटी नहीं है. यहाँ पे रात के वक्त लोग आके थ्रेट करते हैं. यहाँ पे मैं बता रहा हूँ ये मेंटल स्ट्रेस देते हैं. मैं आपके साथ मेरे साथ आपने आवाम के साथ वो सलूक रखना है. फिर भी आवाम के साथ पूरी कोशिश होती है और करते हैं. जब देखें तंग आमद ब जंग आमद, जब इतनी 60 साल हो गए आज तक डॉक्टर्स को सर्विस स्ट्रक्चर नहीं मिला, आखिर उसके लिए हमने किस जगह को मिला है सर्विस स्ट्रक्चर? मुझे बता दें. ब्यूरोक्रेट्स को मिला है, उसके अलावा ब्यूरोक्रेट्स को मिला है. एक पॉइंट ये कि ब्यूरोक्रेट्स को मिला हुआ है स्ट्रक्चर और किसको मिला हुआ है? आवाम की बात करें. ब्यूरोक्रेट्स में आवाम मुझे नजर नहीं आ रहा. आवाम ही है सब, भी सारे हम भी आवाम ही हैं. नहीं, हम आवाम हैं. हम आवाम हैं इसलिए कि हमारा ग्रेड नहीं है, हमारा ग्रेड नहीं है. आप 22 ग्रेड के डॉक्टर नहीं है देखें ना, वो 23 ग्रेड के डॉक्टर हैं. बात ग्रेड की नहीं है. जिनका ग्रेड है वो आवाम नहीं है,
وہ عوام کے ساتھ سر وہ گریڈ صرف انہیں کو ملے ہوئے اور وہ رول کر رہے ہیں سب کو. وہ تو علیحدہ بات ہے یار. اب ہم پھر سیاست کی طرف جا رہے ہیں. پرابلم پتہ کیا تھا جب ایسوسیشن بنتا ہے نا تو ایسوسیشن میں سیاسی جو نظریہ ہے نا وہ بہت اہم ہو جاتا ہے. آپ کی جتنی میں نے گفتگو سنی اس میں سیاسی نظریہ جو آپ کا ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے, لیکن اس میں جو انسانیت کا نظریہ ہے وہ بہت کم ہے. یہ مجھے سمجھ سر انسانیت کا نظریہ ہمیشہ رہا ہے اور انسانیت کی وجہ سے ہی دیکھیں کہ ہم لوگ پہلے آپ نے کہا پیسے, پہلے آپ نے کہا جی وہ جو ڈاکٹرز جا رہے ہیں وہ زیادہ فارچون کے لیے باہر جا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہو گیا. یہاں پہ مجھے ایک جگہ بتا دیں, آپ اتنے بڑے اشتہار روز چھپتے ہیں, گیس نہیں ہے ہم مر گئے, بجلی نہیں ہے ہم مر گئے, ٹیکسٹائل والے مر گئے, فلاں والے چلے گئے, فلاں والے لٹ گئے, بزنس نیچے آ گیا, معاشیت نیچے آ گئی, اکانومی ڈیپ ڈاؤن کر گئی, اسٹاک ایکسچینج والے مر گئے. مطلب یہ سارے جو ہیں اگر یہ حکومت کے ساتھ لڑنا شروع کریں تو ہر ادارہ بند ہو جائے گا. پوائنٹ صرف میرا کہنے کا یہ ہے کہ آپ اپنی جو بات آپ کی جو حق کی بات ہوتی ہے وہ اثر رکھتی ہے. وہ سر آپ جو بات کر رہے ہیں نا وہ کہ ڈاکٹرز کے لیے جہاں 8 پیشنٹ دیکھنے ہیں جو انٹرنیشنل کرائٹیریا وہاں پہ 100 پیشنٹ دیکھ رہا ہے. اب اس میں ڈاکٹرز کی ایک لمٹ ہے, ٹھیک ہے, وہ انٹرنیشنل کرائٹیریا اور کون سا پورا ہو رہا ہے نہیں, جو چاہے نہیں پورا ہو رہا ہے لیکن اس کے قریب تو ہو. اب 8 کی جگہ وہ 100 پیشنٹ دیکھ رہا ہے, ٹائمنگ جہاں اسے 8 گھنٹے دینی چاہیے وہ 36 آورس دے رہا ہے. وہ کس لیے دے رہا ہے؟ یہ میں بھی یہی حال ہے. آپ کے پائلٹس یہی کر رہے ہیں, آپ ڈاکٹرز یہ کر رہے ہیں, پروفیسرز یہ کر رہے ہیں, ہم لیٹ نائٹ شوٹس کرتے ہیں, باقی جتنے لوگ ہیں اور ان کے شعبے میں جائیں گے تو وہ سارے ہم ڈھونڈ رہے ہیں ناروے. میرے دوست, ہم ناروے کا ماحول ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہرے ہرے پیچز ہیں, گھاس کے چند بکریاں پھر رہی ہیں, اچھا ایک پوسٹ مین سائیکل پہ آ رہا ہے, کرکٹ ہو رہی ہے, ہر بندہ ہنس سے بات کر رہا ہے. ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں. پاکستان کا سٹرکچر اور ہے, اس کے نارمز اور ہیں. اگر آپ کو میں کہتا کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں احتجاج کیا جہاں پہ کراچی میں باڑی پہ جو لوگ مر رہے ہیں, جو مرے تھے کراچی میں, جو شہید ہوئے ہیں لوگ, اگر ہم اپنا YDA جو ہے وہ یہ احتجاج کرے کہ ہم ہر جگہ پہ جا کے ایک فری کیمپ لگائیں گے میڈیکل, تو عوام آپ کے ساتھ آ کے کھڑی ہوگی. عوام اس پہ نہیں کھڑی ہوگی. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن آپ اس ہیومینٹی کے اوپر جب تک کام نہیں کریں گے, سیلاب والوں کو YDA کی طرف سے. سر ہم لوگ آلریڈی سیلاب میں گئے ہیں, ہم لوگوں نے سروسز بھی پرووائڈ کی. پہلے زلزلہ آیا, ہم لوگ وہاں پہ بھی جا کے سروسز پرووائڈ کرتے رہے. جتنے بھی جو احتجاج کا آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم ہسپتال بند کر دیتے ہیں, ہسپتال بھی بند نہیں ہوتے. یہ صرف ایک تاثر میڈیا پہ جاتا ہے کہ ہسپتال بند ہے, ہاسپٹل کام کر رہے ہیں. یہ بھی گورنمنٹ کلیم کرتی ہے, یہ بھی میڈیا پہ فگرز کرتی ہے. آپ 47 آپ بتاتے ہیں کہ نہیں جی 500 نہیں 47 ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ بیسک جیسے شان بھی بات کریں, آپ لوگ بات کریں سروس اسٹرکچر کی, ہم لوگ بات کریں جو اگر آپ لوگ 500 نہیں مان رہے, جو 47 لوگ آپ نے مان لیا, آپ ان لوگوں کی ڈیتھ کا ذمہ دار آپ کو ہم تو کہتے ہیں کہ کوئی ڈیتھ نہیں ہوئی. جو حکمران آپ کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں نا ڈاکٹرز, وہ عوام کے ساتھ سلوک کر رہے ہیں. نہیں سر, ہم لوگ عوام مجھے یہ لگتا ہے کہ ان ڈیز کے علاوہ آپ دیکھیں یہاں پہ ہیلتھ سسٹم چل رہا ہے, مریض روز آتے ہیں ہاسپٹلز میں, ان کا علاج ہوتا ہے, وہ بھی آخری ڈاکٹرز ہیں جو کر رہے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں اسٹرائک کی. اسٹرائک بھی سر اس میں میری بات سنیں, میں نے آتے ہی آپ کو یہ وطن تمہارا ہے تم ہو پاس ماں, اس کے آپ کے لیے بجوایا اس لیے کہ آپ کی محنت بہت ہے, آپ بہت کام کر رہے ہیں میرے دوست. اور پاکستان میں اگر آپ رہتے ہوئے آپ کوالیفائڈ ہیں کہ آپ باہر جا کے ڈالروں میں کمائیں, اگر آج آپ پاکستان میں کما رہے ہیں تو میں نے اس لیے یہ ترانہ بجوایا آپ کے لیے. سر اس میں نے اس لیے نہیں آپ بجوایا نے کہ وہ بات کی کہ پوسٹ مینس نے اسٹرائک کی تھی, اس کی تھوڑا سا میں ایکسپلین وضاحت کر دوں. جب ہم نے یہ اسٹرائک شروع کی تھی, ہم نے صرف کالی پٹیاں باندھی تھی. 3 مہینے ہم کالی پٹیاں باندھتے رہے, کسی نے ہماری بات نہیں سنی. پھر ہم نے یہاں پہ کیمپس لگانا شروع کیے, اپنا کام ختم کر کے کیمپس لگاتے تھے, کیمپس لگانا شروع کر دیے, اور کوئی بھی حکمرانوں کی طرف سے کوئی بھی بات سننے بھی نہیں آیا کہ آپ لوگوں کی پرابلمس کیا ہیں. جب اس طرح کا ایٹیٹیوڈ تھا, اس میں ڈاکٹرز میں فرسٹریشن ان کی ساری یعنی کہ جو پرابلمس ہیں وہ بڑھتی گئی. سیاستدان کی بات پھر ہو رہی ہے اس میں, عوام میں بات نہیں کر رہا. عوام کو میں نے یہ ہم نے سر ہم نے تو ہر ایک سوشل اب یہ ہو گئے جی جو بھی سیاستدان مہذب طریقہ ہے اس سے شروع. جی بالکل ٹھیک ہے. میں آپ پھر بات نہیں کرتا ہوں میرے دوست, میرے بھائی. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ وار چل رہی ہے, کوئی سٹرکچر کام نہیں کر رہا ہے. جی جی ٹھیک ہے نا. اب آپ یا تو یہ کہیں کہ یہ پرابلمز ہماری یہ ہیں, یہاں پہ یہ ہے, یا بالکل ٹھیک ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کا جو ایک اس کے ساتھ لنک ہے عوام کے ساتھ, اس میں بہت پرابلمز. میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ غلط ہیں, آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں آپ کو غلط کہہ رہا ہوں. میں صرف کہہ ہی رہا ہوں, یہاں کھڑا ہو کے بتا رہا ہوں آپ کو کہ بھائی اس شعبے میں آپ کی ٹرسٹ ڈیفیشنسی آنا شروع ہو گئی ہے, لوگ پرابلم میں آنا شروع ہو گئے ہیں. عوام آپ کے ساتھ بجائے کھڑے ہونے کے آپ کو برا کہہ رہی ہے کہ یار یہ کیوں اس طرح کا, یار یہ کیوں ہو رہا ہے, یار یہ کیوں ہو رہا ہے, یار میں کہتا ہوں بات کی بات ہے. اس گاڑیوں میں جو آپ سڑکیں بلاک کرتے ہیں یا دھرنا دیتے ہیں, اور کافی اگریسو دھرنا ہے, اگر آپ دیکھیں مطلب سیاسی ٹائپ دھرنا ہے, تو ہمارے پاس گیسٹ ہیں ایسے جنہوں نے سفر کیا ہے, جن کے بچوں کی اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, ان کے بچے ان کی ڈیتھ ہوئی ہے بچوں کی.
میں آپ کا آپ کے سب پوائنٹس بالکل ٹھیک ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ جو ہیں، جو خادم اعلیٰ بھی ہیں، ان کو میں یہ آپ کی باور کرانا چاہتا ہوں بات، اور وزیر اعظم بھی ہیں جو وہ بھی مطلب اگر وہ اور پولیٹیکل ارینا میں آپ کی بات پہنچ رہی ہے، وہ تو ایک شعبہ علیحدہ ہے، لیکن میں اس حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ میں عوام ہوں، میں عوام کے ساتھ ہوں، میں عوام میں سے ہوں، عوام ہے یہ سب عوام بیٹھی، میں ان کی طرف سے آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بھائی یہ آپ پہ غصہ ہے، ان کو اس کو ٹھیک کرنا ہے۔ وہ ہم انشاءاللہ آپ کی مدد سے ٹھیک کریں گے. اگر آپ اسی طرح 2-3 پروگرامز کرتے رہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ ہمارے بغیر کسی احتجاج کے سارے مسئلے حل کر دیں. بالکل ایسا ہونا چاہیے. اصل میں ہم ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ پروگرام کریں اور وہ بلا کے کہیں کہ یار چلو ان کی تنخواہیں بڑھا دو. ابھی انہوں نے ریسنٹلی دیکھیں نرسز نے 4 دن احتجاج کیا, انہوں نے نرسوں کی تنخواہ ڈاکٹروں سے بھی بڑھا دی. اس وقت ایک نئے انڈکٹ ہونے والے ڈاکٹر کی جو تنخواہ ہے وہ 24 ہے اور نرس کی 32 ہے. سر دیکھیں مراعات ملیں گی لوگوں کو, سکھی ہوں گے. میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا میں ایکٹر جو ہے, انڈیا میں جو ایکٹر ہے وہ پیسے لیتا ہے کروڑوں میں. انڈیا میں ڈاکٹر بھی بہت زیادہ تنخواہ لے رہے ہیں پاکستان. میں اپنے شعبے کی بات کرتا ہوں تو مجھے تو انڈیا چلے جانا چاہیے فوراً سے پہلے. مجھے آفرز بھی ہیں, مجھے جانا بھی چاہیے. میں کل ہی جاؤں, میں اپنا پیسے کماؤں. مجھے کیا ضرورت ہے یہ گرتی ہوئی انڈسٹری کو پاکستان کا ایک میں نے ٹیلی ویژن پہ آیا ہوں اس لیے کہ میں عوام کی آواز بننا چاہتا ہوں. اپنی آواز بن کے میں دنیا میں نہیں گانے گا رہا ہوں. مجھے میری عوام دکھی ہے. ڈاکٹرز ہوں گے, اگر ہاسپٹلز میں ڈاکٹرز ہوں گے, دیکھیں یہ ہم نے ساری موومنٹ چلائی ہے عوام کے لیے. اگر ہسپتالوں میں ڈاکٹر نہیں ہوں گے, اگر ہمیں سکھانے والے ٹیچرز نہیں ہوں گے, اگر سارے ملک چھوڑ کے چلے جائیں گے تو پھر کیا بنے گا یہاں پہ؟ سسٹم کلیپس ہو رہا ہے نا سر. آپ یہ دیکھیں کہ ہیلتھ کیئر سسٹم کلیپس ہو رہا ہے آپ کی اور حکومت کی ناکام پالیسی. نہیں, وہ حکومت کی ناکام پالیسیز ہیں. ہم لوگ تو کام کر رہے ہیں یہاں پہ, سروس پرووائڈرز ہیں. پاکستان میں اس وقت جتنا کام ہو رہا ہے, جتنی سرجریز ایک دن میں ہوتی ہیں بڑے بڑے ہاسپٹلز میں, یہ دنیا کے مقابلے میں یہ ہائیسٹ لیول پہ ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے یہاں پہ, مسئلہ یہ کہ نیگیٹو بیچ زیادہ ہائی لائٹ ہوتا ہے. بتائیں کہ اور کہاں میٹ کر رہے ہیں مجھ سے بتائیں. سر ہم ایکٹیویٹی کے حساب سے, ہمارے ڈاکٹر کمپیٹنسی کے حساب سے, اپنی ہارڈ ورک کے حساب سے, اپنی سرجیکل سکلز اور کلینکل سکل کے حساب سے ورلڈ وائڈ فیمس ہیں. کیوں کہ وہ کام کرتے ہیں, لگاتار محنت کرتے ہیں. یہاں ایک رات میں جو انگریز ہفتے میں 7 یا 8 لیبارٹریز کرتے ہیں, یہاں ایک رات میں ہوتی ہیں. یہاں کام, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ سر بھائی میرے میں تو آپ نے, میں جا رہا ہوں موٹر وے پہ, آپ جی ٹی روڈ. سر مسئلہ یہ ہے کہ جو نیگیٹو باتیں ہیں وہ بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو جاتی ہیں. وہ جو باقی لگاتار ریگولر روٹین میں جب ہم سارے اوتھ کے مطابق کام کر رہے ہیں وہ بھی تو عوام کے سامنے آنے چاہیے نا. وہ بھی تو عوام سے کوئی اپیل کرتے ہیں, آپ اتنا کام کریں, آپ عوام کو, کیونکہ ابھی ہمارا ایک ایشو چل رہا ہے اس وقت بھی گورنمنٹ آف پنجاب کے ساتھ اور ملک میں بھی, کیونکہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں انہوں نے جو سیلریز بڑھائی ہیں ڈاکٹرز کی, انہوں نے بہت زیادہ بڑھا دی ہیں. انہوں نے تقریباً انڈیا کے برابر سیلریز کر دی ہیں. اور لاہور کے جو ڈاکٹرز ہیں, ہاں نہیں مگر وہ جو بھی دینا ہے, مگر انہوں نے وہ جس طرح بھی کیا ہے, مگر پنجاب گورنمنٹ نے جو بڑھائی ہیں وہ ان سے آدھی ہیں. تو اب ہم نے انہیں کہا کہ ہمارا بھی وہی سروس سٹرکچر بنائیں جو کہ فیڈرل گورنمنٹ کے ڈاکٹرز لے رہے ہیں اسلام آباد میں اور جو شیخ زاید لاہور میں لے رہے ہیں. اب یہ اس پہ ہمارا ان سے ابھی ڈائیلاگ چل رہا ہے. اور ہم نے اتنا دیکھے کوئی ہڑتال نہیں کی ابھی تک, ہم نے کوئی کال نہیں دی, کوئی کسی قسم کا. سر ہم اسی لیے ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جب تک یہ ہمارا ہو نہیں جاتا آپ کی اس بات پہ کہ بالکل اچھی بات ہے, آپ نے میری مہربانی میں کہ آپ نے, ہم یہ چاہتے ہیں سر کہ اس دفعہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام ہماری جنگ لڑیں, آپ لوگ ہمارے ساتھ مل کے اس معاملے کو چلائیں اور ہمارے یہ جو ایشوز رہ گئے ہیں ان کو آپ حل کروا دیں تاکہ ہم کوئی ہڑتال نہ کریں. عوام میری آپ کی جنگ تب لڑے گی جب ہم آپ کو چھوٹی دیتے ہیں کہ ہم ہڑتال نہیں کریں گے. ہم کوئی ہڑتال نہیں کریں گے جب تک اگر آپ لوگ ہمارے ایشو حل کروا سکتے ہیں. اچھی بات ہے, انہوں نے ہمارے شو پہ یہ کہا ہے کہ آپ یہ کوئی ہڑتال نہیں کریں گے. اگر ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کے ان کے ایشوز پہ بات کرتے ہیں, اور میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اس بات پہ. آپ نے ماشاءاللہ آپ کی جو آپ نے تیاری کی ہوئی ہے, جو ورڈز ہیں وہ جس طرح آتے ہیں, بیکاز آپ اس پرابلمز میں ہیں, آپ کو منظر کشی آپ کے سامنے ہے کہ کیا ہو رہا ہے, آپ سب سمجھ رہے ہیں. آپ کا جو پالیسی میکنگ ہے اس کے اوپر, اس کی نبض پہ آپ کا ہاتھ ہے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ 1 سیکنڈ کے لیے اس نبض سے ہاتھ اٹھا کے اس بیمار آدمی کی نبض پہ ضرور ہاتھ رکھیے گا جو آپ سے پتہ نہیں کیا ایکسپیکٹ کر کے آیا ہے. دینا آپ لوگ سے ایک پیناڈول کی گولی ٹھیک ہوتا ہے نہیں ہوتا. سر آپ 5,000 مریض آؤٹ ڈور میں آ رہا ہے, ان کو کچھ نہیں مل رہا. فرینکلی اسپیکنگ سسٹمز ہی نہیں ہے ہاسپٹلز میں, ویل چیئرز نہیں مل رہی, اسٹریچرز نہیں مل رہے, اوور فلڈڈ ایمرجنسیز ہیں, بیڈز نہیں مل رہے. عوام کی اگر آپ بات کریں تو مل کیا رہا ہے, عوام کو حکومت دے کیا رہی ہے, اور پھر آتے ہیں تو فوٹو سیشن کرواتے ہیں اسپتالوں میں کھڑے ہو کے اور کہتے ہیں کہ ہم نے یہ کر دیا. سر آپ دیکھیں کہ اگر دوائیاں نہیں مل رہی, لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ ہمیں دوائی دیں, تو دوائی ہم نے تو نہیں دینی, حکومت فنڈ دے گی تو دوائی. میں ابھی آپ کی اس بات کرتا ہوں, ایک بریک لیتے ہیں, اس بریک کے بعد آتے ہیں واپس. اور ڈونٹ گو اوے, ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس بریک. تھینک یو.
कराया, यानी कि वेलकम बैक, खुश आमदीद। और अब कुछ बात हो जाए वाइटल पीओ जिंदगी जियो जियो टिप की। उम्मीदी तौर पर यह सोचा जाता है कि डार्क चॉकलेट्स खाने से मुंह पर दाने निकल आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। डार्क चॉकलेट्स में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और ये एंटीऑक्सीडेंट्स दूध से और वाइट चॉकलेट से भी ज्यादा होते हैं। इट प्रिवेंट्स एजिंग, आपकी जिल्द को ज्यादा देर तक जवान रखती है और इट्स गुड फॉर योर हार्ट। आप दिल के मरीजों के लिए अच्छी है, क्योंकि अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई हो तो इसको लो करने में काफी मददगार साबित होती है। जी शान, बड़ी अच्छी बात है। और ये जो ब्लड प्रेशर लो करते करते जब आपका पेट बढ़ जाएगा, उसके लिए एक और टिप देंगे आप। हर चीज की खास मिकदार होती है, लेकिन ये बताते जरूर ये ना कि पूरी खा जाएं, क्योंकि हमारे साथ अब जो शख्सियत बैठे हैं, मैं इनको बड़ा पसंद करता हूँ, प्यार करता हूँ, बिकॉज मुझे लगता है कि मेरा जहाँ दिल धड़कता है वहाँ से लोग आए हैं, और मेरा दिल करता है कि मेरा दिल आपके पास धड़के, बिकॉज मेरे कान आपसे बहुत करीब होते हैं। ताहिर मिट्ठू साहब हमारे साथ हैं, और अभी पिछले दिनों आपने एक प्लेटफॉर्म पे गाया था, और मुझे फख्र है कि आप पाकिस्तान हैं। आपकी जो जुबान है वो भी एक पाकिस्तान का एक रंग है, एक फ्लेवर है, और मुझे आपके वालिद इतना अच्छा कहते हैं वाले। तो कैसा लगा आपको ये आज लाहौर में आके, और कैसा फील हुआ? बहुत खुशी हुई। मैं तो शुक्रगुजार हूँ अपनी सारी जियो टीम का भी, और अपने शान भाई का भी। बहुत हसरत होती थी। नहीं आज सामने बैठा हूँ, मेरे लिए ये बड़ा एजाज़ है और मेरे लिए खुशी की बात है। और हमारे सिंध की सकावत है कि हम कहीं जाते हैं तो एक अपना कल्चर, एक निशानी हमारी मोहब्बत का, वो सिंधी टोपी और अजरक। अरे मेरे भाई, ये आपने क्या किया मेरे लिए? ये आपने बड़ा प्यार दिया मुझे, ये आपकी सकाफत है। और पंजाब में ये सकाफत है कि हम जब भी बड़ी जोर खिलाते हैं। यदि आपको कुछ कपड़ा का कम हुआ तो मुझसे ले लीजिए। लेकिन बहुत शुक्रिया आपका, बड़ी आपकी नवाजिश है ये। नहीं, आपको दुआ भी है जियो शान से। बहुत शुक्रिया। तो मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि हम ज़रा आपको, मैं चाहूँगा कि हम, ताकि एक फ़िज़ा जो है वो एक और तरफ चल पड़े, और एक अमन, दोस्ती, इंसानियत, भाईचारे का पैगाम जो अल्लाह ने आपकी गले में वो जो सोच दिया है, आवाज़ दी है, वो ये शासाई की कोयहारी थी, इराक कोयहारी है शासाई का, जो अभी आपने सुना भी था। तो ये भी मोहब्बत का पैगाम है। ससी पुन्नू का ये दास्तान है जो आपका हुक्म। नहीं, बिल्कुल, प्लीज़। और हमारे साथ बैठे भी हैं जो साजिद मियाँ हैं, ये लाल शहबाज के अंदर बड़ा मेले पे जाते हैं, और हम उनके ज़िले जामशोरों के नगरी के हैं। हाँ, लाल साईं हमारे ज़िले में हमारे लिए बड़ी, और ये माशाल्लाह बहुत एहतमाम करके जाते हैं वहाँ से, यहाँ से। इनके वालिद जो थे नज़ीर अली साहब, जी सुभान, उनका उनके नाम पे पूरा वहाँ चलता है। और ये चाहूँगा कि एक ताली उनके लिए भी। बिल्कुल। तो कुछ आप ला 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 हो मियां जी भला हो
जिए लतीफ शल सिंधड़िया बाद हो जई पाणे ईद मोहत कुछ आऊं अग भरी थियां मता चे खान बलोच तहिन कमहीनियमा की न हो जी लतीफ शल सिंधड़ी आबाद हो जई रही वन रात भंबोर में अल्लाह रही वन रात भंबोर में तेरे पवनी मान चमड़ी मान तेरे पवनी मान चमड़ी मान रही वन रात भंबोर में अल्लाह रही वन रात भंबोर में तेरे पवनी सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में उठत आर्य नाम जाम्या ओ रही वन रात भंबोर में अल्लाह रही वन रात भंबोर में तेरे पवनी सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में रोज़ो पाकर सूल जो रसूल जो मिठे रसूल जो पाकर रसूल जो सोने रसूल जो चुमदी खान चमदी खान चुमदी खान चमदी खान रही बन रात भंबोर में अल्लाह रही बन रात भंबोर में तेरे पवनी सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया भंबोर में शाह लतीफ जैना हो जो होठ लतीफ जैना लाल लतीफ जै सरसू लतीफ जै सोनो लतीफ जै सिंधु लतीफ जै बोले लहदी फान चमदी फान बोले लहदी फान चमदी फान रही बन रात भंबोर में अल्लाह रही बन रात भंबोर में तेरे पवनी सिंधड़िया भंबोर में सिंधड़िया
ला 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 झीलती सलथ गुड़िया बात गुजरी। मुंहिंजो मिठो साईं, तो आपने सुबह सुबह आपने हमें कहाँ मीठी पहुँचा सुबह दिया। कर दी हमारी। जैसा आपने बिल्कुल ऐसा लगा कि जैसे जी, दुआएं दुआएं आपकी। कोई ठंडी बाद सबा जो है वो मुझे छू रही है, जो सिंध से हवा आ रही है वो मुझे मुअत्तर कर रही। सच तो बहुत- सच्ची होता है। हाँ, हक की बात है, सच की बात है, बड़ी खूबसूरत बात की मिट्टू साईं ने। एक ब्रेक पे चलते हैं और आते हैं ब्रेक के बाद। टॉक अवे, विल बी राइट बैक आफ्टर दिस ब्रेक।